جو روزے ازل ہی سے فجرت کا پجاری ہے اب کیسے لگے فتوے کہ نوری ہے کناری ہے جتنے بھی سننے والے ہیں شبہ فرمائیں جو روزے ازل ہی سے فجرت کا پجاری ہے اب کیسے لگے فتوے کہ نوری ہے کناری ہے تم ناز کرو ہم پر ہم نے تمہیں پوجا ہے سب رنگ ہمارا ہے یہ تصویر تمہارا ہے ارے بڑا پیر بابا یہ سب رنگ ہمارا ہے اور یہ تصویر تمہارا ہے سبحان اللہ اس نے کہا کہ تو کون ہے اس نے کہا کہ تو کون ہے میں نے کہا حسرت تیری پھر اس نے کہا تکتا ہے کیا میں نے کہا صورت تیری ہے نا اس نے کہا کہ تو کون ہے میں نے کہا حسرت تیری پھر اس نے کہا تکتا ہے کیا میں نے کہا صورت تیری پھر اس نے کہا چاہتا ہے کیا میں نے کہا خدمت تیری پھر اس نے کہا پچھتائے گا میں نے کہا قسمت میری پھر اس نے کہا تو چاہتا ہے کیا میں نے کہا تو خدمت تیری تو پھر اس نے کہا تو پچھتائے گا ایک دن تو میں نے کہا یہ قسمت میری جس نے سجود پائے سنم پر منائیے جس نے سجود پائے یہ سنم پر منائیے یہ کفر ہے تو کفر پر ایمان لائیے یہ کفر ہے مگر کفر پر ایمان لائیے مشرک جس نے پاک ہے رسول پاک بھی آئے گے اور مولا بھی ساتھ ہیں صحابیوں کو ساتھ لائے ہیں بے شک بے شک علی مولا بھی ہیں اور صحابیوں کو بھی ساتھ لائے ہیں سبحان اللہ حسن حسن حسین ہم علی کے گھر میں آئے ہیں یہ شبیر بابا کے بوڑا پیر بابا کے ایسا ویسا گھر نہیں ہے یہ مولا علی کا گھرانہ ہے ہم مولا علی کے گھر میں آئے ہیں اس لیے کہنا ہے کہ میرا یار خون دل سے ہے میرا بوڑا پیر یہ خون دل سے ہے یہاں پر وضو بنا کے وضو بنا کے بیٹھے ہیں میرا یار خون دل سے یہاں پر وضو بنا کے پڑھ رہا ہوں
شدير صاحب تجھکو سامنے بٹھا دے شدير صاحب کون ان کو سامنے بٹھا کے میں نماز کیوں پڑھوں کیوں پڑھوں وہ کون ہے سمجھ فرمائے میرے پیر کی جو صورت وہی صورت نبی ہے نبی ہے کر سجدہ ان کے آگے آگے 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 کر سجدہ ان کے آگے کر سجدہ ان کے آگے اور یہی روح کو ہے خدا کر سجدہ ان کے آگے وہاں بھی تجھی کو دیکھا وہاں بھی تجھی کو دیکھا یہ پردے کو میں ہٹا وہاں بھی تجھی کو دیکھا اللہ کو نہیں ہے خدا کو تو آج ایک بات کہوں گا آپ لوگ سنے گی نہیں کبھی یہ تو ہم مانتے ہیں خدا کا مطلب ہوتا ہے خود آنا خود کی مرضی میں آنا خود کی مرضی میں جانا شدید سا جب چاہے آ سکتا ہے جب چاہے جا سکتا ہے اسی کو خدا کہتے ہیں سبحان اللہ ہے نا خدا اسی کو کہتے ہیں جب من چاہے میں آیا جب من چاہے میں چلا گیا اسی کو خدا کہتے ہیں بے شک میں نے خدا کو پایا حقیقت میں شدید بابا کو پایا ہے میں نے در پیر کیوں نہ چھوم یہی میرا قبلہ کعبہ یہی میرا قبلہ کعبہ
من پالیا خدا کو خدا کو من پالیا خدا کو خدا کو من پالیا خدا کو خدا کو من پالیا خدا کو من پالیا خدا کو اور اس در پہ سر جھکا من پالیا خدا کو اس در پہ سر جھکا من پالیا خدا کو اس در پہ سر جھکا تیرے جیسا ہو گیا ہوں گیا ہوں تیرے جیسا ہو گیا ہوں مرشد تیرے جیسا ہو گیا ہوں سفیر شاہ تیرے جیسا ہو گیا ہوں سفیر شاہ تیرے جیسا ہو گیا ہوں بابا تیرے جیسا ہو گیا ہوں پورا کا تیرے جیسا ہو گیا ہوں تیرے جیسا ہو گیا ہوں میں وجود کو مٹا تیرے جیسا ہو گیا نہیں مانتے صرف اللہ کو ماننا چاہیے اور کسی کو نہیں نبی کو بھی نہیں ماننا چاہیے بہت سارے لوگ کہتے ہیں ہم نے سنا بھی ہے کہ اللہ کو مانو نبی کو بھی مت مانو علی کو بھی مت مانو فاطمہ کو مت مانو حسین کو بھی مت کسی کو ماننا نہیں چاہیے صرف اللہ کو ماننا چاہیے اللہ نے کیا کہا میرے نبی نے کیا کہا کہ میں علم کا شہر اور علی ہے دروازہ در کون معلوم نہیں در کون ہے یہ معلوم نہیں مگر اللہ سے مانگو کس سے مانگ رہے ہیں معلوم نہیں ہے مگر اللہ سے مانگو وہی کہہ رہا ہوں کیا تیرے خلد آسمان پہ رہے شاک سے ایسا ہی شاخ سے اے زاہد میں تو بیچتا ہوں جنت جنت میں تو بیچتا ہوں جنت جنت میں تو بیچتا ہوں جنت یہ ہم نہیں کہہ رہے یہ شبیر بابا کہہ رہے ہیں کہ میں تو بیچتا ہوں جنت جنت میں تو بیچتا ہوں جنت جنت میں تو بیچتا ہوں جنت جنت میں تو بیچتا ہوں جنت میں تو بیچتا ہوں جنت اور یہی پر بنا بنا سجدے میں سر جھکا I'm not